नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 56वां यौम तासीस, जिस पर बिलावल भुट्टो ने भी अहम पैगाम दिया अपने जयालों को, अपने वर्कर्स को, और इसके अलावा आसिफ जरदारी भी ठीक ठाक बोले। बुखारी साहब, सबसे पहले तो जो मेरे जहन में सवाल आता है वो यही है कि हमने कुछ दिन पहले देखा कि दोनों में बड़े इख्तलाफात थे। एक जरदारी साहब का इंटरव्यू भी आया जिसमें उन्होंने बिलावल साहब पर दबे लफ्ज़ों में कुछ इस तरह बात की कि उनको मज़ीद ट्रेनिंग की ज़रूरत है, अभी वो नौजवान खून है और लेकिन तजर्बा ही होता है, इस किस्म के बयान। लेकिन उसके बाद दुबई में एक मीटिंग होती है इनकी, दुबई का एक विज़िट होता है और उसके बाद कमालात ही कमालात नज़र आ रहे हैं कि अब तो एक पेज नज़र आ रहा है। क्या ऐसा हुआ इस मीटिंग में? देखिए, बिल्कुल आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है, लेकिन एक बात जो मैं यहाँ याद दहानी कराना चाहता हूँ वो ये है कि जरदारी साहब को एक जरदारी साहब पे भारी ऐसे ही थोड़ी कहा जाता है। ये थोड़ी है कि उनका कमाल सिर्फ पार्टी पे चलता है, घर पे नहीं चलता है। तो मेरे ख्याल से उन्होंने फिर एक कमाल दिखाया है और बेटे को मना लाए हैं और एक साथ बैठ के उन्होंने एक दूसरे का हाथ पकड़ के बुलंद किया है। तो ये जरदारी साहब का कमाल है। इसके ऊपर हम मतलब है, इसको क्रिटिसाइज़ नहीं किया जा सकता, इसके ऊपर आपको क्रेडिट देना पड़ेगा उनको कि उन्होंने बिलाकर एक ऐसे स्टेज पर, जब इलेक्शन इतना करीब है, जब इतनी कैंपेन हाई पिच पे जा रही है, उसमें घर के अंदर की किसी लड़ाई को बढ़ने से रोक के, या इख्तलाफात कह लीजिए, लड़ाई तो खैर बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड है, तो उसको काबू किया है। मैं समझता हूँ कि ये बड़ी उनकी अचीवमेंट है। बिलावल साहब आजकल ज़्यादातर बात कर रहे हैं कि पुराना तर्ज सियासत जो है उसको तर्क करना चाहिए, नौजवानों के हाथ में सियासत और कौम की तकदीर देनी चाहिए और वो कौम की तकदीर बदल देंगे। लेकिन बुखारी साहब, ये पुरानी तर्ज सियासत है क्या? ये बिल्कुल आपने ठीक सवाल किया। आज थोड़ा सा हम अपने नाज़रीन के साथ भी शेयर कर लेते हैं। देखिए, पुरानी सियासत थी नेशनलिज्म, हुब्बुल वतनी, एक कौमियत, इत्तेहादो यानी यगानगत। कायदे आज़म का आपको याद है मोटो क्या था? यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन। ये थी पुरानी सियासत। अगर कायदे आज़म की सियासत थी, उसके बाद की सियासत तो अगर हम सियासत की बुनियाद और उसकी असास छोड़ देंगे तो जिस बुनियाद पर पाकिस्तान बना था वो कायम कैसे रहेगा? क्या हम इससे बिल्कुल डिपार्चर कर सकते हैं, मुकम्मल तौर पे इसको उठा के फेंक दें और यूथ के हाथ में दे दें? यूथ को विजडम कहाँ से डिराइव करनी है? इस मुल्क के खालिकों से। खालिक तो अल्लाह की ज़ात है, लेकिन जिन लोगों की वजह से, जिन लोगों ने कोशिश करके यानी तहरीक चला के पाकिस्तान को बनाया, हमें उनसे डिराइव करनी है स्ट्रेंथ भी, सियासत भी, विजडम भी और नेशनलिज्म भी। ठीक है ना? ये तो हम ये बात एक नारे की हैसियत से तो बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि पुराने सारे बेवकूफ़ थे, जाहिल थे, उन्होंने इस मुल्क को इस नहज तक पहुँचाया। ऐसा नहीं है, ये उनकी वजह से नहीं है, और फैक्टर हैं बहुत सारे जिस पर किसी और प्रोग्राम में हम बात कर लेंगे। दूसरी बात वो ये कर रहे हैं, जो मेरे ख्याल से एक इलेक्शन स्लोगन है और इलेक्शन कैंपेन का नारा है, वो ये कि जी नून लीग जो है वो असल में महंगाई लीग है। लेकिन बुखारी साहब, इस दौर में ये वज़ीर ख़ारिजा, मैं वही कह रहा हूँ कि आप ये नहीं कर सकते कि आप वहाँ की एक खूबी तो ले लें कि जी मेरे वज़ीर ख़ारिजा होते हुए गैर ममालिक से हमारे तल्लुकात बहुत अच्छे हो गए, और बाकी है जी मैंने नहीं पता बाकी की हो रहा सी। ये नहीं होता। जब इत्तेहाद की हुकूमत बनती है, जिसको आप मखलूत हुकूमत कह लें, आप उसको इत्तेफाक राय की हुकूमत कह लें, जो भी नाम दे लें आप उसको, जरदारी साहब ने भी कहा है कि कम उम्र वज़ीर ख़ारिजा बनकर उसमें जिम्मेदारियाँ और क्रेडिट, ये दोनों एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं। ये नहीं हो सकता कि आप किसी एक खूबी को लेकर तराने गाएं और बाकी जो खामियां कहें मेरा क्या ताल्लुक है उससे, तो ये होता नहीं है। लेकिन बहरहाल, जैसा मैंने कहा कि ये इलेक्शन सियासी स्लोगन्स हैं, इसलिए बर्दाश्त किए जा सकते हैं। लेकिन जो असल बात है वो है कि ये इवेंट क्या था कोयटा में? इवेंट था PPP का यौम तासीस, द फाउंडेशन डे जिसको हम कहते हैं। थोड़ी सी अगर हम इसकी तारीख में बात कर लें तो कोई हर्ज है? जी श्योर। पहली बात तो ये है कि ये 56वां यानी यौम तासीस था और ये पार्टी अब 56 साल की हो गई है। इसके बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जो थे वो इस उम्र को नहीं पहुंच पाए थे, उनकी बेटी बेनज़ीर भी इस उम्र को नहीं पहुंच पाई थी। लेकिन अगर इन दोनों का कंट्रीब्यूशन आप निकाल दें तो पार्टी के पीछे कुछ नहीं है, उसकी बसात ही कुछ नहीं है। तो इन दोनों ने जो नाम मैंने लिए हैं, चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं, चाहे वो बेनज़ीर भुट्टो हैं, उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है इसके साथ। अब एक और नई बहस चल निकली है, 3 पीपीज़ वाली पीपल्स पार्टी और 4 पीपीज़ वाली पीपल्स पार्टी। 3 वाली के चेयरमैन जो हैं वो बिलावल भुट्टो हैं और 4 वाली के सदर जो हैं वो जरदारी हैं।
ایک بات یاد رکھیے کہ الیکشن کمیشن کے ساتھ 4 والی پی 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 جو ہے وہ رجسٹرڈ ہے. رجسٹر دوسری بھی ہے, لیکن اصل پارٹی جو پارلیمنٹ کے اندر جس کا فعال کردار ہے وہ زرداری صاحب والی ہے. اسی لیے انہوں نے یہ کہا تھا کہ ٹکٹ میں نے دینے ہیں, اور جب سوال پوچھا گیا تو کہا بلاول کو بھی ٹکٹ میں نہیں دینا ہے. تو یہ ایک طرف ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ تیر کا نشان جو ہے وہ پارٹی کی مجبوری تھی, کیونکہ اس وقت کے الیکشن کمیشن نے ان کو تلوار کے نام سے یعنی وہ انتخابی نشان دینے سے انکار کر دیا تھا. تلوار بھٹو صاحب نے 1967 میں پارٹی کا نشان جو ہے وہ طے کیا تھا, اور وہ سمبولک تھا. بھٹو کو پھانسی 51 برس کی عمر میں ہوئی. بینظیر بھٹو کی شہادت کے وقت عمر 54 سال تھی. مرزا بھٹو کی 42 سال تھی, اور شاہ نواز جن کو زہر دیا گیا تھا پیرس میں, ان کی عمر 26 سال تھی. تو یہ پارٹی ٹریجڈی سے بھی بھرپور ہے, یعنی ان کی تاریخ اگر لکھی جائے گی تو ان لوگوں کا کنٹریبیوشن جو ہے آپ کہیں, اسی لیے اس کو شہیدوں کی پارٹی کہا جا سکتا ہے. جس کیفیت کا آپ نے ذکر کیا بلاول اور زرداری صاحب کے بیچ, یہی صورتحال ایک دفعہ محترمہ نصرت بھٹو صاحبہ اور ان کی بیٹی بینظیر بھٹو کے درمیان بھی آئی تھی, مگر وہ سوچ کا نہیں اپروچ کا فرق تھا. اس لیے کہ بیٹی ناتجربہ کار تھی, اور بیگم صاحبہ یعنی نصرت بھٹو صاحبہ جو ہے انہوں نے بھٹو کے ساتھ پارٹی کو لانچ بھی کیا تھا, پارٹی کو عروج پر جاتے ہوئے بھی دیکھا, اقتدار میں آتے ہوئے بھی دیکھا. اس وقت جو ہے جب پارٹی کے اوپر برا وقت آیا یعنی مشرف صاحب کے دور میں, تو پھر مخدوم امین فہیم صاحب کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے آصف زرداری نے کہا تھا کہ آپ پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے امیدوار ہو. بعد میں انہوں نے پھر وہ وصیت پڑھ کے سنائی, اور پھر انہوں نے بلاول بھٹو کو پیپلز پارٹی میں مقرر کر دیا. تو یہ چھوٹی سی ہسٹری جو ہے وہ بیان کرنا بہت ضروری تھی. لیکن اس پارٹی کی اساس کی طرف اگر آپ جائیں تو اس کی اساس بہت بڑی ہے, اس پہ کوئی شبہ نہیں. میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی دوسری پارٹی جو ہے, یعنی اساس بیسک فاؤنڈیشن. بھٹو یقینی طور پر ایک بہت بڑا لیڈر تھا, اور اس کی دھوم ملک میں نہیں تھی, اس کی دھوم انٹرنیشنل ارینا میں تھی. در حقیقت جو چیز ان کی بعد کی ناکامی کا باعث بنی وہ یہ تھی کہ وہ انٹرنیشنل ارینا میں اتنے آگے چلے گئے تھے کہ جب انہوں نے پلٹ کے دیکھا تو اٹ واز ٹو لیٹ, کہ ان کے پیچھے جو گورنر تھے, جو چیف منسٹر تھے, انہوں نے اتنا گند ڈال دیا ہوا تھا کہ وہ سنبھالنا مشکل تھا. انٹرنیشنل ارینا کے اندر میں ایک واقعہ دو واقعات سنانے کی اجازت دیجیے مجھے, پھر اس سے آگے بڑھتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ہنری کسنجر جن کی ابھی یہ بدھ کے دن وفات ہوئی ہے, انہوں نے اپنی سوانح عمری میں لکھا کہ میں نے شٹل ڈپلومیسی کے ذریعے پوری دنیا کو بیوقوف بنائے رکھا, لیکن ایک شخص اس میں ایکسیپشن ہے. وہ ایسا تھا جس نے مجھے ایک ہی ایشو پر 2 دفعہ بیوقوف بنایا, اور اس کا نام تھا ذوالفقار علی بھٹو. ایشو تھا یہ کہ وہ 1974 میں آئے اور انہوں نے کہا کہ میں ملنا چاہتا ہوں. تو بھٹو صاحب نے کہا کہ میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے, میں لاہور ایئرپورٹ پہ آپ کو 25 منٹ کے لیے مل سکتا ہوں. تو یہ بڑی تاریخی ملاقات تھی جو لاہور کے پرانے ایئرپورٹ کے اوپر ہوئی تھی. تو انہوں نے کہا کہ جی آپ اپنا نیوکلیر پروگرام ختم کر دیں, یہ میں پیغام لے کے آیا ہوں صدر امریکہ کا. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیے اس وقت آپ کا ملک جو ہے اس میں الیکشن ہونے والے ہیں, تو جو انڈرسٹینڈنگ اس وقت کی انتظامیہ کے ساتھ میری ہوگی, امریکن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ, وہ پتہ نہیں بعد میں آنے والی حکومت اس کو ایکسیپٹ کرے گی کہ نہیں. تو یہ کیا یہ بہتر نہ ہوگا کہ ہم آپ کے الیکشن کے بعد اس پہ بات کر لیں. اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے. سو ہی وینٹ بیک اینڈ ٹولڈ دا پریزیڈنٹ دس از واٹ ہی ہیز سیڈ. اس کے بعد دوسری دفعہ جب الیکشن ہو گئے تو دوسری دفعہ انہوں نے 1976 میں جب پی این اے کی موومنٹ کا آغاز ہو گیا تھا, اس وقت پھر کہا کہ میں آنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ پاکستان میں تو اگلا میں بہت دنوں تک مصروف ہوں, پیرس میں پاکستان ایمبیسی میں ملاقات ہو سکتی ہے. تو وہ وہاں ملے اس سے, تو کسنجر صاحب تشریف لائے, تو ان کا جی ہاں آپ بولیں, وہی میسج ہے جو میں لے کے آیا تھا پہلے. ان کا میں تو تیار تھا اس سب کچھ کے لیے, لیکن اب میرے خلاف آپ کو پتہ ہے بہت بڑی کیمپین چل رہی ہے اور الیکشن کا مطالبہ کیا جا رہا ہے, الیکشن ہونے بھی ہیں, پتہ نہیں میں جیت پاؤں گا کہ نہیں جیت پاؤں گا. تو یہ بہتر نہ ہوگا کہ ہم الیکشن کے بعد, جب میرے ہاں الیکشن ہو جائیں اس کے بعد بات کریں. جب ہمارے الیکشنز ہو جائیں تو اس کے بعد اس نے اپنی کتاب میں لکھا, I have fooled the whole world through shuttle diplomacy, but one man fooled me twice. ایک تو یہ, دوسری یہ کہ چیئرمین ماؤ صاحب کو جب یہ کہا گیا کہ اب آپ ضعیف ہو گئے ہیں تو آپ ان جو پبلک اپیرنسز ہیں اپنی ان کو ریسٹرکٹ کر دیں, تو اور جو ہیڈ آف اسٹیٹس آتے ہیں ان سے ملاقات آپ کی اب نہیں کرائیں گے ہم. تو ان کا ایک آدمی سے میں ملنا چاہتا ہوں لاسٹ, اینڈ دس از آن دا ریکارڈ دیٹ, اینڈ دے سیڈ ہو. So he said ذوالفقار علی بھٹو. So he was one major leader
who visited China to meet Chairman Mao Zedong for the last time. یہ وہ وزٹ ہے جس کے بعد انہوں نے اپنی جیکٹ اور وہ اپنی ٹوپی بھٹو صاحب کو دی. آل رائٹ. تو اتنے بڑی احساس کی پارٹی ہے یہ. ٹھیک. بخاری صاحب جاتے جاتے نا میں ایک اور اہم سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ انتخابات ڈیلے ہونے کی بہت بات ہو رہی تھی جس پر جو الیکشن کمیشن ہے اس نے پیمرا کو اب کہہ دیا کہ نوٹس لے. تو اب تو بڑا کیٹیگوریکلی الیکشن کمیشن کا موقف آ گیا اور اس نے اسٹرکٹلی اس کو پیمرا کو بھی کہہ دیا کہ یہ جو گفتگو میڈیا پر ہو رہی ہے اس کا نوٹس لیا جائے. تو اس کا مطلب یہ کہ اب یہ ان باتوں میں کوئی صداقت نہیں ہے, یہ افواہیں ہی. نہ صرف یہ بلکہ آپ کو اگر یاد ہو تو اٹارنی جنرل نے باقاعدہ لکھ کے سپریم کورٹ میں دیا ہوا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن جو ہے وہ کرانے ہیں ہم نے, جس پر چیف جسٹس کی آبزرویشن یہ تھی کہ پھر اس کو پتھر پر لکیر سمجھیں. ٹھیک. تو ایک وہ, اور میرا خیال ہے کہ اسی کی روشنی میں ہے کہ پیمرا نے کہا ہے کہ اس کی تاخیر کے حوالے سے کوئی گفتگو نہیں ہوگی. کورٹ نے بھی یہ کہا تھا کہ آج کے بعد آپ اپنی بیگم سے تو کر لیں بات اس کی, لیکن میڈیا اور پبلک میں اس کی بات نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. یعنی اب الیکشن کمیشن نے بھی اپنا موقف جو ہے وہ بڑا کلیئر کر دیا. مطلب الیکشن اب ہونے ہی ہونے ایز آف ٹوڈے.